आप तमाम जमात को हमारी और हमारे चैनल अस्माइली एसेंस के चारों चैनल्स की जानिब से या अली मदद। ये चारों चैनल्स आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, उन्हें ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हम मिलकर इस्माइली मज़हब को और गहराई से समझ सकें। तो आज का जो हमारा मौजू है वो बहुत हसास है, बहुत मुश्किल और तकलीफ दे भी, लेकिन इस पर बात करना आज के दौर में इंतहाई ज़रूरी हो गया है। आज हम बात करने जा रहे हैं खुदकुशी पर, यानी कत्ले नफ्स पर। ये एक ऐसा मौजू है जिसे बहुत से लोग अफसोस के साथ एक मामूली मामला समझते हैं। जिंदगी से बेजार होकर किसी भी वजह से वो अपनी जान ले लेते हैं। वो ये नहीं सोचते कि ये जिंदगी अल्लाह की अमानत है और हम अल्लाह का हक छीन रहे हैं। वही अल्लाह जिसने हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाया और हम उसी अल्लाह से ये हक छीन कर नऊज़ बिल्लाह खुद को खुदा समझने की कोशिश कर रहे हैं। ख़ास तौर पर हमारे शुमाली इलाका जात से ताल्लुक़ रखने वाले बहन भाइयों से हमारी गुजारिश है कि प्लीज़ इस मामले को समझने की कोशिश करें। और ये पैगाम सिर्फ उनके लिए नहीं, बल्कि हर उस शख्स के लिए है जो समझता है कि उसकी अपनी ज़िंदगी पर उसका अपना हक है, जबकि हकीकत में ये हक सिर्फ अल्लाह का है। चलें इस मौजू का गहराई से जायजा लेते हैं। जी, और मेरे ख्याल में इस गुफ्तगू का जो नुक्ता आगाज है वो एक बहुत ही बुनियादी तस्वुर है। वो ये कि जिंदगी मिल्कियत नहीं, अमानत है। अमानत? जी, अमानत। ये एक बहुत बड़ा, आप कह सकते हैं कि नजरियाती फर्क है। हम अक्सर अपनी जिंदगी को अपनी जाती मिल्कियत समझते हैं, है ना, कि हम इसे जैसे चाहें इस्तेमाल कर सकते हैं। सही। लेकिन इस्लामी फलसफा कहता है कि नहीं, ये एक मुकद्दस अमानत है जो हमें सौंपी गई है। ये अमानत या ट्रस्ट का जो तस्वुर है ये बहुत दिलचस्प है। इसका असल मतलब क्या है? क्या ये सिर्फ एक खूबसूरत लफ्ज है या इसके पीछे कोई गहरी मंतिक भी है? नहीं, इसके पीछे बहुत गहरी मंतिक है। देखिए, इसे एक मिसाल से समझते हैं। ठीक है। फर्ज करें आपको एक अनमोल, एक नायाब क्लासिक कार की चाबियां दी गई हैं। तो आपका काम सिर्फ उसे हादसे से बचाना नहीं है, बल्कि उसकी देखभाल करना है, उसे बेहतरीन हालत में रखना है और जब वक्त आए तो चाबियां वापस करनी है। इस नजरिए के मुताबिक जिंदगी भी बिल्कुल ऐसी ही एक अमानत है। तो खुदकुशी का अमल इस मिसाल में इस अनमोल गाड़ी को जानबूझकर खाई में गिराने के मुतरादिफ है। ओह। तो ये सिर्फ एक हक से दस्तबरदारी नहीं, बल्कि एक जिम्मेदारी की एक बहुत संगीन खिलाफवर्जी है। ये तो बहुत ही ताकतवर तमसील है। इससे तो पूरा जाविया ही बदल जाता है। तो जब हम क्लासिकी इस्लामी अदब में कत्ले नफ्स की इस्तिलाह सुनते हैं तो इसका मतलब सिर्फ खुद को मारना नहीं है, बल्कि इस अमानत में ख़यानत करना है। बिल्कुल। कत्ले नफ्स का लफ्जी मतलब ही है अपने नफ्स को कत्ल करना। लेकिन एक और इस्तिलाह जो ज़राए में मिलती है वो इंतहार है। इंतहार? जी, ये लफ्ज और भी ज्यादा गहरा है। इसकी असल नहर से है, जिसका मतलब है ऊंट के गले पर एक खास तरीके से छुरी फेरना, यानी उसे ज़िबा करना। या अल्लाह! आप खुद सोचें, ये एक इंतहाई शदीद और पुरतशद्दुद अमल है। इस तरह के ग्राफिक लफ्ज का इस्तेमाल इस बात की निशानदेही करता है कि इस अमल को सिर्फ एक मौत के तौर पर नहीं, बल्कि एक मुकद्दस शय के खिलाफ पुरतशद्दुद कार्रवाई के तौर पर देखा जाता था। तो यानी कि ये लिसानी जड़ें ही इस अमल की संगीनी को वाज़ेह कर देती हैं। अच्छा, इस बुनियादी फ़लसफ़े को जहन में रखते हुए आइए बुनियादी माख़ज़ यानी कुरान की तरफ चलते हैं। कुरान इस अमानत की खिलाफ वर्जी के बारे में क्या कहता है? देखें, सबसे किलीदी हवाला जो है वो सूरत उन-निसा की आयत नंबर 29 में मिलता है। आयत का एक हिस्सा कहता है, और अपने आप को कत्ल ना करो, बेशक अल्लाह तुम पर निहायत मेहरबान है। यहाँ जो चीज़ सबसे ज्यादा गौर तलब है वो इस आयत का सियाको सिबाक है। हाँ, ये बात वाकई मुझे भी बहुत हैरान कुन लगी। ये आयत बाहमी तजारत और एक दूसरे का माल नाजायज़ तरीके से ना खाने के हुक्म के फौरन बाद आती है। खुदकुशी की मुमानियत का ताल्लुक कारोबारी मामलात से कैसे हो सकता है? ये जोड़ थोड़ा अजीब नहीं लगता? जी, बज़ाहिर ऐसा ही लगता है, लेकिन मुफस्सिरीन और उलमा इसमें एक बहुत गहरा रब्त देखते हैं। अच्छा, वो क्या? उनके मुताबिक ये आयत फ़र्द की ज़िंदगी के तक़द्दुस को पूरे मुआशरे की सेहत और सालमियत से जोड़ती है। जैसे नाजायज़ तजारत और धोखादही मुआशरे को बाहर से खोखला करते हैं, ठीक? सही।
اسی طرح خودکشی معاشرے کو اندر سے کمزور کرتی ہے۔ یہ دونوں اعمال اس اجتماعی اعتماد کو ٹھیس پہنچاتے ہیں جس پر ایک صحت مند معاشرہ قائم ہوتا ہے۔ واہ! تو اس نقطہ نظر سے خود کو نقصان پہنچانا صرف ایک ذاتی فعل نہیں رہتا، بلکہ یہ پورے سماجی ڈھانچے پر ایک حملہ بن جاتا ہے۔ یہ تو بالکل ہی نئی سوچ ہے، یعنی یہ صرف فرد اور خدا کے درمیان کا معاملہ نہیں بلکہ فرد اور معاشرے کے درمیان کا بھی معاملہ ہے۔ اس نے تو اس آیت کے معنی ہی بدل دیے۔ اب سوال یہ ہے کہ پیغمبر اسلام نے اس اصول کو عملی زندگی میں کیسے نافذ کیا؟ ذرائع میں کچھ بہت مضبوط احادیث کا ذکر بھی ہے۔ جی وہ بہت واضح ہیں۔ صحیح بخاری جیسی کتابوں میں ایسی روایات ہیں جو سنگین روحانی نتائج کی بات کرتی ہیں، جیسے کہ انسان آخرت میں بار بار اپنے عمل کو دہراتا رہے گا۔ لیکن شاید سب سے زیادہ سماجی طور پر اہم اور سبق آموز وہ واقعہ ہے جو ابو داؤد میں درج ہے۔ آپ اس واقعے کی بات کر رہے ہیں جہاں پیغمبر اسلام نے نماز جنازہ پڑھانے سے انکار کر دیا تھا؟ یہ ایک بہت بڑا اور علامتی قدم تھا۔ علامتی قدم کیسے؟ دیکھیں، نماز جنازہ ایک اجتماعی دعا ہے جو امت میت کے لیے بخشش مانگنے کے لیے کرتی ہے۔ پیغمبر کا انکار کرنا اس شخص کی روح پر کوئی حتمی فیصلہ نہیں تھا، وہ تو صرف اللہ کا اختیار ہے، بلکہ یہ زندہ معاشرے کے لیے ایک انتہائی طاقتور پیغام تھا۔ اچھا، یہ ایک طرح کا آپ کہہ سکتی ہیں کہ ٹیچبل مومنٹ تھا، جس سے یہ ظاہر ہوتا تھا کہ یہ فعل اتنا شدید ہے کہ یہ موت کے بعد بھی فرد اور معاشرے کے تعلقات میں دراڑ ڈال دیتا ہے۔ لیکن آج کے دور میں خاص طور پر جب ہم ذہنی صحت اور شدید ڈپریشن کو سمجھتے ہیں تو یہ رویہ بہت سخت محسوس ہوتا ہے۔ کیا اس روایت میں ہمدردی کی کوئی گنجائش نہیں؟ کیا یہ صرف مذمت پر ہی زور دیتی ہے؟ یہ ایک انتہائی اہم سوال ہے، اور یہی وہ جگہ ہے جہاں گہرائی میں جانے کی ضرورت ہے۔ یہ سمجھنا ضروری ہے کہ یہ احکامات ایک ایسے دور میں آئے جب کلینکل ڈپریشن یا بائیپولر ڈس آرڈر جیسے تصورات موجود نہیں تھے۔ صحیح۔ اسلامی فقہ کا ایک بنیادی اصول ہے، اللہ کسی جان پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا، اور ایک اور اصول یہ ہے کہ انسان اپنے ان اعمال کے لیے جوابدہ نہیں ہے جو اس کے اختیار سے باہر ہوں، مثلا جب اس کی ذہنی حالت یا سوچنے سمجھنے کی صلاحیت متاثر ہو۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آج کا کوئی عالم دین اگر اسی صورتحال کو دیکھے تو وہ اس میں فرق کرے گا، یعنی ایک طرف وہ خودکشی ہے جو خدا کے تحفے زندگی کو شعوری طور پر مسترد کرنے کا عمل ہے، اور دوسری طرف وہ موت ہے جو ایک بیماری کا المناک نتیجہ ہے۔ بالکل، زاویہ نظر ہی بدل جاتا ہے۔ عمل بذات خود ایک المیہ اور ممنوع رہتا ہے، لیکن اس شخص کے بارے میں رائے اور حکم بہت زیادہ نیوانسڈ اور ہمدردانہ ہو جاتا ہے۔ جدید دور کے جو اسباب ذرائع بتائے گئے ہیں، مالی بحران، بے عزتی، جذباتی صدمے، گھریلو جھگڑے، اسلامی تعلیمات میں ان سب کا حل موجود ہے۔ کیسے؟ صبر کا تصور صرف خاموش رہ کر تکلیف سہنا نہیں ہے، بلکہ اس یقین کے ساتھ ہمت اور استقامت سے کام لینا ہے کہ ہر مشکل عارضی ہے اور اس کا کوئی مقصد ہے۔ اسی طرح زکوٰۃ اور صدقات پر زور اور کمیونٹی سپورٹ کا نظام، یہ اس تنہائی کا براہ راست علاج ہے جو اکثر مایوسی کو جنم دیتی ہے۔ تو ایسا لگتا ہے کہ روایت میں سخت ممانعت کے ساتھ ساتھ اس سے بچاؤ کے طریقے بھی موجود ہیں۔ زور صرف یہ مت کرو پر نہیں، بلکہ ایک ایسا معاشرہ بنانے پر بھی ہے جہاں لوگ اس مایوسی کی انتہا تک پہنچے ہی نہیں۔ آپ نے بالکل صحیح نقطہ پکڑا ہے۔ یہ دونوں چیزیں ساتھ ساتھ چلتی ہیں۔ ایک طرف روحانی اور اخلاقی حدود قائم کی گئی ہیں، تو دوسری طرف ایک ایسا سماجی حفاظتی نظام، ایک سوشل سیفٹی نیٹ فراہم کرنے کی ترغیب دی گئی ہے جو لوگوں کو گرنے سے بچائے۔ جب ہم ان تمام نکات کو جوڑتے ہیں تو تصویر بہت واضح ہو جاتی ہے۔ بات صرف ایک حکم سے شروع ہوئی تھی، لیکن اب ہم ایک وسیع تر فلسفے تک پہنچ گئے ہیں۔ زندگی ایک مقدس امانت ہے، ایک ذمہ داری ہے، نہ کہ صرف ایک حق، اور اس امانت میں خیانت نہ صرف ایک ذاتی گناہ ہے بلکہ پورے معاشرے کے جسم پر ایک زخم ہے۔ جی، اور اگرچہ اس کے روحانی نتائج سنگین بتائے گئے ہیں، لیکن اسی روایت کے اندر ہمدردی، اجتماعی مدد اور اس سمجھ کی گنجائش بھی موجود ہے کہ انسان کی جواب دہی اس کی ذہنی اور جسمانی صلاحیت سے منسلک ہے۔ جس سے بات پھر اسی واقعے پر واپس آ جاتی ہے جہاں پیغمبر اسلام نے نماز جنازہ نہیں پڑھائی۔ وہ پیغام وہ زندہ لوگوں کے لیے تھا۔ بالکل۔ اس واقعے نے ذمہ داری کا بوجھ فرد سے اٹھا کر معاشرے کے کندھوں پر ڈال دیا، اور یہیں سے ہمارے سامعین کے لیے ایک آخری گہری سوچ ابھرتی ہے۔ اور وہ کیا ہے؟
اگر اس وقت کا روایتی رد عمل معاشرے کو اس عمل کی سنگینی کا احساس دلانا تھا، تو آج ہمارے معاشروں کو اس کے برابر کیا پیغام بھیجنا چاہیے؟ شاید آج کا پیغام موت کے بعد مذمت کا نہیں، بلکہ زندگی میں فعال اور ہمدردانہ مدد کا ہونا چاہیے۔ اگر خودکشی ایک اجتماعی زخم ہے، تو اس المیے پر صرف رد عمل ظاہر کرنے کے بجائے اس مایوسی کو پیدا ہونے سے روکنے کے لیے معاشرے کی کیا ذمہ داری ہے؟